जम्मू कश्मीर की सियासत इस वक्त एक ऐसे दोराहे पर खड़ी है जहां रिवायती सियासी खानदानों यानी अब्दुल्ला और मुफ्ती खानदान के सामने एक नई क़यादत खामोशी मगर तेजी के साथ उभर रही है। दहाइयों से कश्मीर की सियासत बुनियादी तौर पर नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यानी पीडीपी के गिर्द घूमती रही है, मगर 370 की मनसूखी के बाद सियासी तवाजुन बदला है, बयानिए बदले हैं और अवामी सोच में भी तब्दीली वाज़ेह दिखाई दे रही है। अब मंजरनामे पर कुछ ऐसे लीडर मौजूद हैं जो न सिर्फ अवामी सतह पर मजबूत हो रहे हैं बल्कि मुस्तकबिल में कश्मीर की सियासत के रुख को बदलने की अहलियत भी रखते हैं। और इन नामों में कई नाम बहुत अहम है जो जम्मू कश्मीर की सियासत में इन दिनों एक तरह से उभर रहे हैं तेजी के साथ। इनमें आगा सैयद रुहुल्ला, सज्जाद गनी लोन, महराज मलिक और इंजीनियर रशीद। एक अलग सियासी बयानिए के साथ ये लीडरान सामने आ रहे हैं जो दो बड़ी जमातों के लिए वाज़े तौर पर एक तरह से अलार्मिंग है। दरअसल आज की इस रिपोर्ट में हम यही समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि मौजूदा वक्त में अगर देखा जाए नेशनल कॉन्फ्रेंस के सामने चैलेंजेस बहुत ज्यादा है। हालांकि 2024 में नेशनल कॉन्फ्रेंस की एक मजबूत सरकार असेंबली में जरूर बनी है, लेकिन जिस तरह से पावर सेंटर का मसला है जम्मू कश्मीर के अंदर, एलजी इंतजामिया एक तरफ है और दूसरी तरफ उमर अब्दुल्ला की सरकार। और उमर अब्दुल्ला की सरकार पर यह इल्जाम भी बार बार लगता रहा है कि उमर अब्दुल्ला की सरकार बहुत कमजोर सरकार है, उमर अब्दुल्ला की सरकार कोई फैसले अपने बलबूते पर नहीं ले सकती है। और दूसरी तरफ अगर बात की जाए पीडीपी की, बडगाम में जीत के बाद पीडीपी का हौसला जरूर बढ़ा है जम्मू कश्मीर में, लेकिन महबूबा मुफ्ती और इसके अलावा पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी एक मुश्किल दौर से गुजर रही है। हालांकि महबूबा मुफ्ती इन मुश्किल हालात में भी पार्टी को संभालने की पूरी कोशिश में लगी हुई हैं। लेकिन इतना जरूर है कि 2024 के बाद और इन इंतखाबात के बाद या 370 खत्म होने के बाद आप देखिए कि जम्मू कश्मीर की जो सियासी सूरत हाल है वो बहुत हद तक बदली है। हालांकि हम इसमें नहीं जाएंगे कि जम्मू कश्मीर में 370 के बाद कई नई पार्टियां वजूद में आई, कई नए लीडरान जो हैं वो एक तरह से वजूद में आए। लेकिन आज हम सिर्फ इस चीज को समझना चाह रहे हैं कि जहां पर महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जैसे बड़े नाम रिवायती सियासत से जुड़े हुए दिग्गज लीडरान हो, क्या इन लीडरान के लिए एक बड़ा खतरा है जम्मू कश्मीर की सियासत में आगा सैयद रुहुल्ला, इंजीनियर रशीद, महराज मलिक और इसी तरह से अगर बात की जाए तो सज्जाद गनी लोन, क्योंकि जम्मू कश्मीर की सियासत में ये जाने माने चेहरे हैं। हालांकि इनको खानदानी सियासत तो नहीं मिली है, लेकिन जम्मू कश्मीर की सियासत में आवाम से जुड़े हुए मसाइल और मुद्दों पर ये अपनी बात बड़ी बेबाकी से रखते रहे हैं। आप देखिए कि आगा सैयद रुहुल्ला से अगर हम शुरुआत करें, बडगाम की धड़कन है, संजीदा और नजरियाती सियासत का चेहरा माने जाते हैं, मजबूत इलाका है बडगाम, करगिल में भी काबिल एहतराम असर रखते हैं और नौजवान है, शफाफ इमेज है, मजबूत लीडर है, शिया आबादी में असर व रसूख है और आईनी हुकूक जम्मू कश्मीर के शिनाख्त बेबाक पार्लिमानी तकारीर की वजह से बहुत तेजी से उभर रहे हैं। पार्लियामेंट में इनकी तकारीर ने कश्मीर समेत पूरे मुल्क में इनको नुमाया किया है। बडगाम में रिवायती नेशनल कॉन्फ्रेंस के वोट बैंक में उन्होंने नई जान डाली है और खुद अपना अलग कद कायम किया है। नौजवान तबके में ज्यादा मकबूल हैं क्योंकि इनकी सियासत कम खानदानी और ज्यादा पॉलिसी एक तरह से रखती है और इसी तरह से नेशनल कॉन्फ्रेंस के अंदर भी इनका कद बढ़ा है जो मुस्तकबिल में पार्टी क़यादत के लिए सवाल पैदा कर सकता है, बल्कि मौजूदा में भी वो लगातार पार्टी की कारकर्दगी और जम्मू कश्मीर की उमर अब्दुल्ला सरकार पर सवाल उठाते रहे हैं। पीडीपी के लिए भी एक मुतबादिल बयानिया ये एक तरह से बना रहे हैं। दूसरा बड़ा चेहरा जम्मू कश्मीर की उभरती हुई सियासत में सज्जाद गनी लोन का है। सज्जाद गनी लोन शुमाली कश्मीर के सबसे ताकतवर नए चेहरों में से एक है। मजबूत इलाका है, कुपवाड़ा, हंदवाड़ा, लौलाब और दानिश्वराना सियासत, मिडिल क्लास और नौजवान तबका इन्हें बहुत पसंद करता है। पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के फिलहाल ये चीफ हैं और इनकी मकबूलियत की वजूहात की अगर बात की जाए, दहाइयों से शुमाली कश्मीर में सज्जाद लोन का मजबूत बेस रहा है। बीजेपी से फासले और खुद मुख्तार बयानिए ने इन्हें दोबारा अवाम के करीब किया है। शुमाली कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी दोनों की कमजोर होती गिरफ्त इनके लिए एक बड़ा मौका बन रही है।
اب دیکھیں کہ شمالی کشمیر میں نیشنل کانفرنس کا تقریباً سارا ووٹ بینک ان کے سامنے دباؤ میں ہے۔ پی ڈی پی پہلے ہی کمزور ہے، سجاد لون مکمل متبادل بن کر ایک طرح سے سامنے آئے ہیں۔ اسی طرح سے جموں کشمیر کی سیاست پہ ایک اور بہت بڑا نام مہراج ملک، جنوبی کشمیر کی نئی آواز، مضبوط علاقے کی اگر بات کی جائے، جنوبی کشمیر کے کئی حلقے، چاہے شوپیاں کی بات کریں، کولگام کی بات کریں، اور اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ نرم گفتار، زمینی سیاست اور عوامی رابطے میں بہت مضبوط ہے۔ اور جنوبی کشمیر میں پی ڈی پی کی کمزوری نے ایک بڑا خلا پیدا کیا ہے جسے مہراج ملک جیسے لیڈر ایک طرح سے پر کر سکتے ہیں۔ سوشل میڈیا اور عوامی رابطے کے ذریعے نوجوانوں تک ان کی رسائی ہے۔ 370 کے بعد سیاسی خلا میں ایک متوازن اور عوامی بیانیہ انہوں نے پیش کیا ہے۔ محبوبہ مفتی اور پی ڈی پی کا سب سے بڑا ووٹ جنوبی کشمیر کا تھا، جو اب بڑی تیزی سے تقسیم ہو رہا ہے۔ نیشنل کانفرنس بھی جنوبی کشمیر میں مضبوط نہیں ہے، اس لیے مہراج ملک ایک بڑا متبادل بن کر ابھر رہے ہیں۔ حالیہ دنوں حالانکہ مہراج ملک پر پی ایس اے لگا ہوا ہے اور وہ کٹھوا جیل میں ایک طرح سے موجود ہے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ عام آدمی پارٹی کا سب سے بڑا چہرہ ہے اور 2024 میں جو انتخابات ہوئے ان میں واحد سیٹ جو عام آدمی پارٹی نے جیتی تھی وہ مہراج ملک کی سیٹ جیت کر آئے تھے۔ ایسے میں مہراج ملک کیا جموں کشمیر کی سیاست کے لیے ابھرتا ہوا بڑا چہرہ ہے، یہ بھی مستقبل کی سیاست ایک طرح سے طے کرے گی۔ جموں کشمیر کی سیاست میں ایک اور بہت بڑا نام انجینئر رشید۔ جی ہاں، انجینئر رشید جب اسمبلی میں رہے تب بھی ان کا دبدبہ رہا اور اسمبلی میں بھی وہ حالانکہ کچھ سیاسی پارٹیوں سے ضرور جڑے رہے، حالانکہ اب انہوں نے اپنی ایک پارٹی بنائی ہے، عوامی اتحاد پارٹی۔ انجینئر رشید جیل میں رہ کر انہوں نے بارہمولہ سے پارلیمنٹ کا چناؤ جیتا تھا اور آج بھی وہ جیل کے اندر ہیں، لیکن جیل کے اندر سے بھی وہ اپنی آواز اٹھاتے رہتے ہیں۔ جیل سے جب پارلیمنٹ کا سیشن چلتا ہے اس سیشن میں بھی انجینئر رشید پہنچتے ہیں اور بڑی بے باکی سے جموں کشمیر کے عوام اور جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے مسئلے مسائل اٹھاتے رہتے ہیں۔ عوامی درد بیان کرنے والی بے باک آواز ہے انجینئر رشید۔ اس کے علاوہ لنگیٹ، ہندواڑہ، شمالی کشمیر اور اسی طرح سے اسمبلی میں ہمیشہ مختلف اور عوامی موقف اٹھاتے رہے، جیل سے بھی سیاست زندہ کی ہے اور عام آدمی ظلم کے خلاف بے باکی سے انہوں نے سیدھی بات ایک طرح سے اٹھائی ہے اور اسی وجہ سے جموں کشمیر کے عوام میں انجینئر رشید کی اپنی ایک الگ پہچان ہے۔ آپ دیکھیں کہ غریب لوگوں کے سب سے قریب سمجھے جاتے ہیں انجینئر رشید۔ ان کے بیانات سیدھے عوامی اور بغیر اسکرپٹ کے ہوتے ہیں۔ نوجوان طبقہ ان کی سادگی اور بے ساختہ سیاست سے بہت متاثر ہے، کیونکہ شمالی کشمیر میں سجاد لون کے ساتھ ساتھ نیشنل کانفرنس کے لیے بھی بڑا خطرہ ہے۔ انجینئر رشید 2 بڑے بلاکس کے ووٹ تقسیم ہونے کا ایک طرح سے امکان ہے اور اس میں کہیں نہ کہیں بڑا فائدہ انجینئر رشید کو آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے اگر ان کی کا سیاسی قد اسی طرح سے بنا رہا، کیونکہ تہاڑ جیل میں ضرور بند ہے، یو اے پی اے کے تحت ضرور انہیں رکھا گیا ہے، الزامات ہیں، لیکن اس کے علاوہ پارلیمنٹ میں جب وہ پہنچتے ہیں پارلیمنٹ کے سیشن میں تو جموں کشمیر کے عوام کی آواز ایک طرح سے اٹھاتے ہیں۔ اور اب بڑا سوال یہی ہے ان 4 بڑے چہروں کو سمجھنے کے بعد کہ کیا واقعی کشمیر کی سیاست بدل رہی ہے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے اور اس تبدیلی کے چند بڑے اشارے بھی ہیں، اسے بھی سمجھنا ہوگا کیونکہ روایتی خاندانوں پر عوام کا اعتماد اب کم ہو رہا ہے۔ عبداللہ اور مفتی خاندان کئی دہائیوں سے مرکز میں تھے، مگر اب لوگ نئی قیادت کی تلاش میں ہیں۔ نوجوان ووٹر نئے چہروں کی طرف مائل ہو رہے ہیں۔ نئی نسل جذباتی یا خاندانی سیاست سے زیادہ پرفارمنس، ایمانداری اور مضبوط موقف دیکھ رہی ہے۔ مقامی لیڈروں کی مقبولیت تیزی سے بڑھی ہے اور یہ وہ لیڈر ہیں جن کے پاس علاقائی بنیاد ہے، عوامی جڑ ہے اور واضح بیانیہ بھی کہیں نہ کہیں ان کے پاس موجود ہے۔ تو ایسے میں مستقبل کے انتخابات میں نئی سیاسی تشکیل کا امکان ان چہروں کو مانا جا رہا ہے اور ممکن ہے کہ کشمیر میں پہلی بار نیشنل کانفرنس، پی ڈی پی کے علاوہ ایک مضبوط تیسرا بلاک ابھر کر سامنے آئے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ ایک نئی قیادت پرانی سیاست کو کیا بدل دے گی، یہ آنے والے دنوں دیکھنا بہت اہم ہوگا۔ اگر موجودہ رفتار برقرار رہی جس طرح کے تیور ہے آغا سید روح اللہ، انجینئر رشید، سجاد غنی لون اور مہراج ملک کی، تو یقیناً آغا روح اللہ، سجاد لون، مہراج ملک اور انجینئر رشید کشمیر کی سیاست میں وہ خلا بھر رہے ہیں جسے دہائیوں سے روایتی جماعتیں نظر انداز کرتی آئی تھی، اور ان کی بڑھتی ہوئی مقبولیت بتاتی ہے کہ آنے والے انتخابات میں کشمیر کا سیاسی نقشہ بڑی حد تک
تبدیل ہو سکتا ہے اور یہ تبدیلی محض وقتی نہیں بلکہ ایک نئے سیاسی دور کا آغاز بھی ہو سکتی ہے۔